بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اور میری اسلامی بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا میزبان شیخ کھوکھر آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہے. آج ایک بہت پیاری نصیحت عرض کیے دیتا ہوں, توجہ دھیان سے سنیے اور اس پر عمل کے لیے دعا فرمائیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی بھی ہمت عطا فرمائے, آمین. نصیحت یہ ہے, ادب سے علم سمجھ میں آتا ہے اور علم سے عمل صحیح ہوتا ہے اور عمل سے حکمت یعنی دانائی عطا ہوتی ہے اور حکمت سے زہد پارسائی نصیب ہوتی ہے اور زہد سے دنیا کی اہمیت دل میں کم ہو جاتی ہے, یعنی دنیا ترک کچھ ہو جاتی ہے اور جب دنیا ترک ہوتی ہے تو آخرت کی رغبت شوق پیدا ہوتا ہے اور آخرت کا شوق حاصل کرنے سے اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے. آخرت کی رغبت اور شوق جب نصیب ہو جاتا ہے تو قرب الہی نصیب ہوتا ہے اور یہ انسان کے لیے بہت بڑی معراج ہے. شعر عرض ہے, جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی, جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی, جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پہ بہک گئے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس نصیحت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.